السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد ناظرين الكرام آج آپ کی خدمت میں آپ کی پسندیدہ سیریز جس کا عنوان ہے سماج کا سدھار کیسے، اس کو لے کر ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں۔ آج کی نشست کا موضوع ہے برے اخلاق کے نقصانات۔ ناظرین احترام، ایسے کئی برے اخلاق ہیں جنہوں نے ہمارے زندگی میں جگہ بنایا ہے۔ جب تک ایک مسلمان ان برے اخلاق سے دوری اختیار نہیں کریں گے، اس وقت تک سماج کا سدھار ممکن نہیں ہے۔ ایسے کئی برے اخلاق کو آپ لوگوں نے سمجھا ہے، آپ لوگوں نے پڑھا بھی ہے، آپ لوگوں نے سنا بھی ہے، لیکن ناظرین کرام ہم چند باتیں آپ کی خدمت میں رکھتے ہیں، جس میں سے ایک چیز یہ ہے کہ آپ گالی گلوچ نہ کریں۔ یہ گالی دینا جھگڑے کے دوران، بات کے دوران کسی بھی صورت میں جائز نہیں ہے۔ گالی دینے سے آدمی کی اوقات کم ہوتی ہے، آدمی کی حیثیت کم ہوتی ہے، آدمی کا مقام کم ہوتا ہے۔ اسی لیے اسلام نے اپنے ماننے والوں کو اس بات کی تعلیم دی ہے کہ تم کسی بھی صورت میں، کسی بھی مقام پر، کسی بھی جگہ ہرگز ہرگز گالی گلوچ نہ کیا کریں۔ یہ کام تو منافقوں کا ہے، یہ کام تو ان لوگوں کا ہے جو اسلام کی تعلیمات کو پسند نہیں کرتے، یہ کام تو ان لوگوں کا ہے، یہ فطرت تو ان لوگوں کی ہے، یہ برائی تو ان لوگوں کی ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بیٹھنا، آپ کی باتوں کو سننا پسند نہیں کرتے تھے۔ چونکہ تم اہل ایمان ہو، تمہارا ایمان قرآن و سنت پر ہے، تم آخرت پر ایمان رکھنے والے ہو، لہذا تمہیں اس بات پر یقین ہونا چاہیے، اگر میں گالی دوں گا جس سے سامنے والے کے دل کو ٹھیس پہنچے گی، اسے تکلیف ہوگی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں میری اس تعلق سے بازگشت ہوگی، پوچھ ہوگی، یہ سوچ ناظرین کرام اگر آپ کے دل و دماغ میں پیدا ہو جائے گی، اس کے بعد دیکھیے انشاءاللہ العزیز آپ خود گالی گلوچ سے باز آ جائیں گے۔ ایسے مثالیں آپ کے سامنے میں عرض کروں گا۔ حضرت سعید بن مسیب کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ بھی تشریف فرما تھے، دیگر صحابہ بھی موجود تھے۔ ایک آدمی آیا اور آ کر کے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت میں گالی گلوچ شروع کر دی۔ حضرت ابو بکر، جن کے مقام کو آپ حضرات اچھی طرح سے جانتے ہیں، بڑے جلیل القدر صحابی، خلیفہ اول، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سسر، اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے والد محترم، بہت بڑی جلیل قدر شخصیت، لیکن انہوں نے ایسی صورت میں کیا کیا؟ جہاں تک ہو سکا انہوں نے گالیوں کو سنا، برداشت کیا، کوئی جواب نہیں۔ ایک مرتبہ اس نے گالیوں کو دینا بند کر دیا، حضرت ابو بکر صدیق کے جانب سے کوئی جواب نہیں۔ آپ خاموشی سے بیٹھے ہوئے ہیں، آپ صبر کے دامن کو تھامے ہوئے ہیں، اطمینان کا مظاہرہ کر رہے ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی مسکرا رہے ہیں، ایک عجیب غریب ماحول وہاں پر جاری ہے۔ ایک جانب سے گالیاں ہو رہی ہیں، ایک جانب سے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ گالیوں کا جواب مسکرا کر کے دے رہے ہیں۔ دوسری مرتبہ اس نے گالیاں دینا شروع کی، پھر یہی معاملہ رہا، صبر ہوا، اطمینان ہوا، آپ نے کوئی جواب نہیں دیا۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سید الانبیاء والرسول، جناب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب نظر اٹھا کر دیکھتے ہیں، آپ مسکرا رہے ہیں، ایک جانب سے گالیاں اور دوسرے جانب سے برداشت اور تیسری جانب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خوش و خرم چہرہ۔ دوسری مرتبہ اس نے گفتگو ختم کی، تیسری مرتبہ اس نے پھر گالی دینا شروع کیا۔ اب یہ انسان کی فطرت ہے، برداشت کے باہر جب ہوا، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے گالیوں کا جواب دینا شروع کیا، ہوا کیا؟ ناظرین کرام آپ کو معلوم ہونا چاہیے، جس محفل میں ایک جانب سے گالیاں دی جا رہی تھی، اسی محفل میں ان گالیوں کو برداشت کرنے والے صحابی رسول حضرت ابو بکر تھے۔
لیکن جب گالیوں کا جواب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے دینا شروع کیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے نکل گئے۔ ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ دوڑتے ہیں، کہتے ہیں کہ پیارے رسول، جب تک وہ گالی دے رہا تھا میں برداشت کر رہا تھا، آپ مسکرا رہے تھے، اب جب میں نے اس کی گالیوں کا جواب دیا آپ نکل پڑے، میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں، پیارے نبی کیا وجہ ہے، کیا وجہ ہے، کیا بات ہے، آپ یہاں سے نکل پڑے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، ناظرین کرام غور کرنے کا مقام ہے، اے ابو بکر، جس محفل میں تم نے گالیوں کا جواب مسکرا کر کے دیا، خاموشی کے ساتھ دیا، صبر کے دامن کو تھام کر آپ بیٹھے رہے، اس وقت تک آپ کی گالیوں کا جواب ایک فرشتہ جس کو اللہ نے آسمان سے بھیجا تھا تمہارے گالیوں کا جواب دے رہا تھا۔ اب جب تم نے اس کے گالیوں کا جواب دینا شروع کیا، اب وہاں پر فرشتے کی ضرورت نہیں رہی، اب فرشتہ وہاں سے نکل گیا۔ اے ابو بکر، جس جگہ سے فرشتے چلے جائیں کیا وہاں پر نبی بیٹھے گا؟ اسی لیے مجھے وہ محفل پسند نہیں آئی۔ ناظرین کرام، ہم جہاں بھی بیٹھتے ہیں برابر یہ گالیوں کا سلسلہ جاری و ساری رہتا ہے، گھروں میں بھی گالیاں دی جا رہی ہیں، دکانوں میں بھی گالیاں دی جا رہی ہیں، دوست و احباب سے جب ہماری ملاقات ہو رہی ہے سلام سے قبل گالی سے ہم اس کا استقبال کرتے ہیں، اور ہم اس کو بہت آسانی سے لے لیتے ہیں، یہ کوئی معمولی گناہ نہیں ہے، یہ کوئی معمولی کمی نہیں ہے، ناظرین کرام یہ کوئی معمولی خامی نہیں ہے، ان خامیوں کو دور کرنا ہوگا۔ اگر آپ اس کے عادی بنیں گے ایک وقت آئے گا آپ کے زبان سے کوئی نہیں بچ پائے گا، ہر کوئی آپ کے زبان سے گالی سنے گا، ہوگا یہ ہر موقع پر، ہر موقع پر، ہر لمحے، ہر محفل میں آپ کی زبان سے گالیاں ہی گالیاں نکلیں گی۔ آج کے بعد سے توبہ کریں کہ ہم گالی نہیں دیں گے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا، سباب المسلم فسوق وقتاله کفر، ایک مسلمان کو گالی دینا گناہ ہے۔ ہم نے گالی دینا گناہ نہیں سمجھا، اسی لیے ہم گالی دے رہے ہیں، ہم امید کرتے ہیں کہ اگر آپ گالی کو گناہ سمجھیں گے تو باز آئیں گے۔ ماں گالی دیتی ہے گناہ نہیں سمجھتی ہے، باپ گالی دیتا ہے گناہ نہیں سمجھتا ہے، مالک اپنے نوکر کو گالی دیتا ہے گناہ نہیں سمجھتا ہے، استاد اپنے شاگرد کو گالی دیتا ہے گناہ نہیں سمجھتا ہے، لیکن یہ گناہ ہے۔ گناہ جو بھی کرتا ہے گناہ گناہ ہے، گناہ چاہے بڑا کرے یا چھوٹا کرے، گناہ چاہے باپ سے ہو یا بیٹے سے ہو، گناہ گناہ ہے۔ سباب المسلم فسوق، پیارے نبی نے کہا، اے اہل ایمان، میں تمہیں سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں، سمجھنے کی کوشش کرو، سباب المسلم فسوق، ایک مسلمان کو، ایک مومن کو گالی دینا گناہ ہے، وقتال ہو کفر، اور اس کو قتل کرنا کفر ہے۔ ناظرین کرام، اللہ تبارک و تعالی ایک اور جگہ پر بیان فرمایا، وَلَا تَسُبُّوا الَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ فَيَسُبُّوا اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ، اے اہل ایمان، تم ان لوگوں کو بھی گالی نہ دو جو اللہ کے علاوہ دوسروں کو اپنا معبود بناتے ہیں، اگر تم ان کو گالی دو گے، فَيَسُبُّوا اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ، وہ لوگ علم نہ ہونے کی وجہ سے، تمہارے رب کے مقام اور مرتبے کا علم نہ ہونے کی وجہ سے، وہ لوگ تمہارے رب کو گالی دیں گے۔ کیا تمہیں یہ پسند ہے کہ تمہارے رب کو گالی دی جائے؟ کیا تمہیں یہ پسند ہے کہ تمہارے رب کے تعلق سے لوگ برا بھلا کہیں؟ اگر آپ یہ نہیں چاہتے تو آپ پر لازم ہے کہ آپ دوسروں کو گالی دینا بند کر دیں، چاہے سامنے والا غیر مسلم ہو، کافر ہو، مشرک ہو، یہودی ہو، نصرانی ہو، کسی بھی صورت میں اسلام نے اس بات کا حکم نہیں دیا کہ آپ گالی گلوچ کریں۔ ہر ایک کو گالی دینا حرام ہے، ہر ایک کو گالی دینا گناہ ہے، لہذا گالی گلوچ سے باز آ جائیں۔ ناظرین کرام، حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے تعلق سے آتا ہے، عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام جا رہے تھے، راستے میں یہودیوں نے دیکھا، گالی دینا شروع کی، عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام نے گالیوں کے جواب میں دعائیں دینا شروع کی۔ جو لوگ آپ کے ساتھ تھے کہا کہ اے عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام، لوگ آپ کو گالی دیتے ہیں اور آپ جواب میں ان کے حق میں دعائیں کرتے ہیں۔ عیسیٰ نے کیا کہا تھا؟ علیہ الصلاۃ والسلام، کل واحد ينفق مما عنده،
کہ جس کے پاس جو ہوگا اسی حساب سے وہ اس کا خرچ کرے گا. تو لہذا ان کے پاس گالیاں ہیں اس کو وہ خرچ کر رہے ہیں, میرے پاس دعائیہ کلمات ہیں میں اس کو خرچ کر رہا ہوں. تو یہ گالی گلوچ کرنا, گندے الفاظ کا اظہار کرنا, ناظرین کرام یہ اہل ایمان کی شان نہیں ہے, یہ اہل نفاق, اہل کفر, یہودیوں اور نصرانیوں کی شان. مسلمان ہوتے ہوئے گالی گلوچ کرتا ہے, اپنے زبان سے برے الفاظ کا اظہار کرتا ہے, چاہے وہ کسی کے بھی خدمت میں ہو, اسلام اس کو پسند نہیں کرتا, قرآن اور سنت ہر چیز اس کی تعلیم نہیں دیتے. لہذا ناظرین کرام اس گندے فعل سے, اس برے خلق سے, اس بری صفت سے بچنے کی سخت ضرورت ہے. جب ہم اس بری صفت سے بچیں گے, جب ہم اس بری عادت سے بچیں گے, انشاءاللہ العزیز زمانہ ہم سے خوش ہوگا, لوگ ہمیں دیکھ کر خوشی کا اظہار کریں گے, لوگ ہمیں دیکھ کر پیار اور محبت کا اظہار کریں گے. جو لوگ گالی گلوچ کرتے ہیں, جو لوگ برے الفاظ زبان سے نکالتے ہیں, ان کے تعلق سے کسی کے بھی دل میں جگہ نہیں ہوتی. ٹھیک اسی طرح سے جو گالی گلوچ کرتا ہے اس کے تعلق سے اس کے بیوی بچوں کے دلوں میں بھی محبت نہیں ہوتی, جگہ نہیں ہوتی. اسلام یہ چاہتا ہے کہ جو اسلام کو ماننے والا ہے, اسلام کو تسلیم کرنے والا ہے, اسے عزت ملے, اسے مقام ملے, اسے مرتبہ ملے, لوگ اس کا ادب اور احترام کریں. یہ کب ہوگا؟ یہ اسی وقت ہوگا جب کہ آپ قرآن و سنت کے بتلائے ہوئے اصول کے مطابق زندگی گزاریں, طور طریقے کے مطابق زندگی گزاریں, ہر اچھی عادت کو اپنے اندر پیدا کریں, ہر اس بری عادت سے اپنے آپ کو آزاد کریں, ہر اس بری عادت سے آزاد ہونے کا اعلان کریں جس عادت کے پابندی کے بعد یا جس عادت کی موجودگی کے وجہ سے اللہ تبارک و تعالی آپ سے ناراض ہوتا ہوں. ناظرین کرام یہ گالی دینا ہلکے پن کی علامت ہے, یہ کام وزنی کام نہیں ہے, یہ کام بھاری کام نہیں ہے, یہ کام اچھا کام نہیں ہے. گالی دینے والا ہلکا نظر آتا ہے, گالی دینے والا لوگوں کی نظروں سے گر جاتا ہے, گالی دینے والے سے لوگ محبت نہیں کرتے, اس کو دل سے نہیں لگائے رکھتے, نہ اس کے ساتھ اٹھنا پسند کرتے ہیں, نہ بیٹھنا پسند کرتے ہیں, نہ اس کے ساتھ میل ملاپ باقی رکھنا چاہتے ہیں. لہذا میرے بھائیوں اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی عزت ہو, معاشرے میں آپ کا مقام اور مرتبہ ہو, لوگوں کے دلوں میں آپ کا ادب ہو, لوگوں کے دلوں میں آپ کی محبت ہو, تو ناظرین کرام ضروری ہے کہ ہم ہر اس بری عادت سے آزاد ہو جائیں, ہم ہر اس بری عادت سے توبہ کریں جس کی وجہ سے ہماری بدنامی ہوتی ہو. ہم امید کرتے ہیں اس کے بعد ہماری زندگی میں سدھار آئے گا, ہمیں عزت ملے گی, لوگوں کے دلوں میں ہمارے تعلق سے محبت پیدا ہوگی. ناظرین کرام برے اخلاق میں سے ایک بری صفت یہ بھی ہے کہ ہم سخت مزاج بن چکے ہیں. سخت مزاجی سے کام نہیں چلے گا, سخت مزاجی سے معاشرے کا سدھار نہیں ہوگا, سماج کے اندر سدھار نہیں ہوگا. جب تک کہ ہم سخت کلامی سے باز نہ آئیں, جب تک کہ ہم سخت گفتگو کرنا بند نہ کریں, لوگوں کو ہمارے زندگی سے فائدہ نہیں ہوگا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے محبت بھرے انداز میں لوگوں کے سامنے کہا تھا, یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا. آپ کی اس دعوت میں نرمی تھی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دعوت میں سخت مزاجی نہیں تھی. جبکہ آپ نے قوم کو دیکھا تھا وہ اللہ کے علاوہ دوسروں کی عبادت کرتی ہے, اللہ کے علاوہ دوسروں کے سامنے سر جھکاتی ہے. جبکہ آپ نے کئی افراد کو دیکھا تھا اللہ کے علاوہ دوسروں کے نام پر قسمیں کھاتے ہیں. ان تمام چیزوں کو دیکھتے ہوئے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم غصے کا اظہار کیے بغیر, سختی کا اظہار کیے بغیر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, یا ایھا الناس اے لوگو قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا. تم کہو اللہ تبارک و تعالی ہی معبود ہے, اس کے علاوہ کوئی تمہارا معبود نہیں ہے, لہذا اگر تم اس کلمے کا اقرار کرو گے کامیاب ہو جاؤ گے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ جتنے بھی انبیاء اس دنیا میں آئے انہوں نے بھی اپنی دعوت کو قوم کے سامنے پیش کیا تو کیا کہا, انی لکم رسول امین, اے لوگو اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں تمہارے جانب رسول امین بنا کر کے بھیجا ہے, ہم تمہاری بھلائیاں طلب کرتے ہیں, ہم تمہاری اچھائیاں طلب کرتے ہیں,
ہر نبی نے اپنی امت کو یا قومی کے لفظ سے یاد کیا، اے ہماری قوم کے لوگوں۔ یہ اس بات کی دلیل ہے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے مزاج میں سختی کو نہیں رکھا، وہ نرم مزاج کو سامنے رکھتے ہوئے، نرم انداز کو پیش نظر رکھتے ہوئے قوم کی اصلاح کرنی چاہی، اور بہتوں نے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی دعوت کو قبول کیا۔ اس میں سب سے بڑا ہاتھ اسی کا ہے۔ ایک مثال میں آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کے ساتھ مسجد میں تشریف فرما ہے۔ ایک آدمی آیا، مسجد میں داخل ہوا اور مسجد کے کنارے پیشاب کرنا شروع کیا۔ جو ہی پیشاب کرنا شروع کیا، صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین نے ڈانٹا، ڈانٹ ڈپٹ شروع کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ڈانٹ ڈپٹ کیوں کر رہے ہو، پہلے اس کو پیشاب سے فارغ ہونے دو، پہلے اسے اپنی ضرورت سے فارغ ہونے دو۔ کتنا پیارا انداز تھا ہمارے نبی کا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی اسی عادت کو بنیاد بنا کر لوگوں کے دلوں پر راز کیا، لوگوں کے دلوں کو جیتا، اور انہیں وہ باتیں سکھلائیں، انہیں وہ تعلیم دی، جس کی وجہ سے وہ صحابہ کے لقب سے ملقب ہوئے۔ ناظرین کرام، ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم بھی سخت مزاج نہ بنیں، ضرورت اس بات کی ہے ہم بھی نرم گفتگو کرنے والے بنیں۔ کتنا پیارا واقعہ ہے اس آدمی کا جو مسجد میں پیشاب کر رہا ہے، حضرات صحابہ کرام نے ڈانٹا تو نبی نے کہا کہ اسے مت ڈانٹو، اسے پہلے اپنی ضرورت سے فارغ ہونے دو۔ ذرا میں آپ سے پوچھتا ہوں ناظرین کرام، ہمارے گھر میں آ کر اگر کوئی پیشاب کرے، ہمارے گھر میں آ کر اگر کوئی گندگی کرے، کیا میں اور آپ ایسے ہیں کہ اس کو برداشت کریں؟ کیا ہمارے اندر یہ صفت ہے؟ کیا ہمارے اندر یہ خوبی ہے کہ ہم اس کو اس موقع پر ڈانٹنے کے بجائے اسے اپنی ضرورت سے فارغ ہونے دیں؟ ہرگز ہمارے اندر یہ چیز نہیں ہے، یہ صفت نہیں ہے، ہمیں غصہ برداشت نہیں ہوتا، اور ہم فوراً سخت کلامی کرنے لگتے ہیں، سخت گفتگو کرنے لگتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آدمی کو پیشاب سے فارغ ہونے کے بعد بلایا، صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین سے کہا آپ جاؤ اس کے پیشاب پر پانی بہا دو۔ صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم کی تابع داری کرتے ہوئے اس کے پیشاب پر پانی بہایا۔ یہ کتنی اچھی مثال ہے ان لوگوں کے لیے جو لوگ سخت مزاج ہیں، جو لوگ سخت کلام کرتے ہیں، جو لوگ سخت گفتگو کے عادی ہیں، ان لوگوں کے لیے بڑی پیاری مثال ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آدمی کو قریب بلایا، سامنے بٹھایا اور کہا کہ بھائی یہ مسجد اللہ کا گھر ہے، یہ عبادت کی جگہ ہے، یہاں قرآن مجید کی تلاوت ہوتی ہے، یہاں نمازیں پڑھی جاتی ہیں، یہاں ذکر و اذکار ہوتا ہے، یہ اللہ کا گھر ہے۔ اس روئے زمین پر سب سے اچھی اگر کوئی جگہ ہے، سب سے پاک اور صاف اگر کوئی جگہ ہے، کوئی مقام ہے، تو یہ اللہ کا گھر مسجد ہے۔ میرے بھائی، مسجد گندگی کی جگہ نہیں ہے، مسجد اس لیے نہیں بنائی گئی کہ تم آؤ اور اس انداز میں پیشاب کرو اور اپنی قضاء حاجت سے فارغ ہو۔ لہذا آئندہ سے ان باتوں کا خاص خیال رکھا جائے۔ اس کا اثر اس شخص پر اتنا اچھا ہوا، وہ آپ کی باتوں کو قبول کرتے ہوئے آپ کے حق میں دعائیں خیر بھی کیا اور کہا کہ اے اللہ تبارک و تعالی، تو تیری خاص رحمتیں مجھ پر اور اس نبی پر نادل فرما۔ تھوڑی دیر کے بعد وہ آدمی جس نے مسجد میں گندگی کی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس کلام سے اتنا متاثر ہوا کہ وہ جاتے جاتے دعائیں دے کر کے چلا گیا۔ ناظرین کرام، ضروری ہے کہ ہم بھی اپنے اندر اس صفت کو پیدا کریں، سخت مزاجی، سخت کلام، سخت گفتگو، یہ آپ کی شخصیت کو مجروح کرنے والی صفت ہے، جس کی وجہ سے آپ کی شخصیت مجروح ہو جائے گی۔ آپ اچھی بات سمجھانا چاہتے ہو، آپ سامنے والے کی بھلائی چاہتے ہو، آپ سامنے والے کی بہتری چاہتے ہو، لیکن آپ کا انداز ایسا نہیں ہے، آپ کی گفتگو ایسی نہیں ہے، آپ کا کلام ایسا نہیں ہے، آپ کا انداز تکلم ایسا نہیں ہے کہ سامنے والے پر اثر چھوڑے۔ لہذا انداز کلام کو بدلنے کی ضرورت ہے۔
انداز گفتگو کو بدلنے کی ضرورت ہے۔ اگر ہم سخت مزاجی سے باز آتے ہوئے اچھی گفتگو کو پیش نظر رکھتے ہوئے سامنے والے کی اصلاح کریں گے، ضرور بالضرور اس کی اصلاح ہوگی۔ اسلام کی جانب بڑھتے ہوئے اسلام کو پڑھنے کا شوق اس کے اندر پیدا ہوگا۔ اگر وہ اسلام کو پڑھے گا، اسلام کی جانب بڑھے گا، اللہ تبارک و تعالی چاہے اسے ہدایت بھی دے۔ فَمَن يُرِدِ اللَّهُ أَن يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ، اللہ تبارک و تعالی جس کے سینے کو کشادہ کرتا ہے اس کے دل میں اسلام کی محبت پیدا کرتا ہے اور اسے اسلام قبول کرنے کی توفیق دیتا ہے۔ اور یہ سارے چیزیں ممکن ہیں اس وقت جب کہ آپ سخت کلامی سے باز آئیں، سخت مزاجی سے اپنے آپ کو دور کریں۔ انشاءاللہ العزیز اس کے بہت اچھے اثرات آپ کی زندگی پر مرتب ہوں گے۔ ناظرین کرام، سماج کا سدھار ہم چاہتے ہیں، ہر ماں پر بھی چاہیے، ہر باپ کو بھی چاہیے، ہر ماں اور باپ کو چاہیے کہ وہ اپنے ساتھ رہنے والے، اپنے ساتھ زندگی گزارنے والوں کے ساتھ بھی اچھا انداز اختیار کریں، نرم گفتگو کریں، سخت مزاجی سے باز آ جائیں، جس سے اولاد کو بھی فائدہ ہوگا، اولاد کے دل میں محبت پیدا ہوگی، دوست و احباب کے دلوں میں محبت پیدا ہوگی۔ اگر سخت مزاجی پر آپ مصر رہیں، اسی پر باقی رہیں، تو پھر اس کے نقصانات بھی آپ کو اٹھانا ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالی سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ رب العزت، ہم تمام مسلمانوں کو ہر اچھی عادت کو اختیار کرتے ہوئے ہر بری عادت سے اجتناب کرنے کی تو ہمیں توفیق نصیب فرما۔ ناظرین، ہماری باتیں ابھی ختم نہیں ہوئی، ہماری گفتگو کا سلسلہ ابھی جاری ہے، مگر آج کی اس نشست کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے۔ اگلی نشست میں پھر ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے ایک اور موضوع کو لے کر۔ تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔